عشق نبی کا جام پلاؤ نغادبا بلاؤ نغادبا بلاؤ نغادبا میں بھائی چائے گرم کر کے لاؤ ایک ادھر پلاؤ ادھر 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 پلاؤ ہاں ادھر پلاؤ نہ ارے ادھر پلاؤ نہیں ادھر کر رہے لوگ سب چپ چاپ ہیں یہاں پر سب چپ چاپ بیٹھے ہوئے ہیں جہاں محنت کر رہے ہیں لوگ وہاں پلائیے ہم محنت کر رہے ہیں ہم کو پلائیے میں ایسے ہی بول رہا ہوں یہ علماء کرام ہیں سب کو پلائیے جم کے پلائیے جتنا چاہیے پلائیے ہاں اے بھائی ڈون بسٹر اچھا چائے پلا رہے پلائیے پلائیے لیکن یہ کلام کے بعد پلاتے تو اچھا لگتا عشق نبی کا جام پلا نغادبا اے بھائی بھائی جو لوگ ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ کہہ رہے چائے اسی کو دیجئے گا باقی لوگ کو مت دیجئے گا کب ہے تو آپ کے پاس پورا جگہ ہے ہاں جو ہاتھ نہیں اٹھایا اس کو مت دیجئے گا نا عشق نبی کا جام پلا ہو نغادبا بولا نغادبا بولا نغادبا بغداد میں نے دیکھا ہے قدموں میں اپنے مجھ کو سلا ہو نغادبا بولا نغادبا بولا بغداد میں نے دیکھا نہیں ہے ظلم و جبر ستم ہے بلا تراج ہے ہم جس میں جی رہے ہیں کیسا سماج ہے زہریلی ہو گئی ہے فضا اس طرح یہاں خوف المرض سے میری یہ فریاد آج ہے دوغز زمین دیکھ پسا نغادبا بولا نغادبا بولا نغادبا بولا نغادبا بولا نغادبا بولا نغادبا بولا نغادبا بغداد میں نے دیکھا عشق نبی کا جام پلا نغادبا پورا مجمع ایک آواز میں بغداد میں اتنا بڑا مجمع ہے میں مجمع کی طرف سے پڑھتا ہوں ورنہ میں جانتا ہوں کہ میرے علاوہ کوئی بغداد نہیں دیکھا میں ایک بند پڑھنے لگا ہوں محبت کے ساتھ سنیے کچھ بدتمیز بخت کے ولیوں کی شان میں بازار میں مکان میں اپنی دکان میں پابندیاں لگائیے اس کی قرآن میں لگ جائے تالا آج ہی اس کی زبان میں چلا ہونا ہوتا بولا ہونا ہوتا بغداد میں دیکھا نہیں ہے قدموں میں اپنے مجھ کو سلا ہونا ہوتا بولا ہونا ہوتا عشق نبی کا جام پلا ہونا ہوتا بولا نغادبا ایک آواز میں ہونا پڑنا عشق نبی کا جام پلا نغادبا بولا نغادبا
آئے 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 اللہ سلامت رکھے یہی آواز ہو جو آپ پڑھ رہے ہیں تو کہیے نا قدموں میں اپنے مجھ کو سلاؤ ماشاءاللہ اللہ کرے کہ آپ سب بغداد شریف کو جائیں سرکار بڑے پیر دستگیر روشن ضمیر ولیوں کو ولی تاجدار ولی آپ کی اس عرضی کو قبول کر لیں عشق نبی کا جام پیلا ماشاءاللہ کتنا خوبصورت پڑھ رہے ہیں آپ لوگ کتنا خوبصورتی سے چپ چاپ لگ رہا ہے آپ لوگ بغدادی میں رہتے ہیں دیکھیے پھر دوسرے کو کہیں گے کہ یہ ہے وہ ہے فلان ہے آپ دھیرے دھیرے جو اثر ختم ہوتا جا رہا ہے یہی سب ہو جائے ایک شیر ایک بند اور بڑھ بڑھ اے میرے بھائی ادھر دیکھو کتنا دانت نکال رہا ہے چپ چاپ اتنا بدماشی کرو تمہارا پیسہ لے کے ہم کیا کریں گے بدماشی کرو گے تو پیسہ ویسا مت کرو سیدھی سی بات ہم کون سے پاک کی بات کر رہے ہیں سرکار کون سے پاک فرماتے ہیں میرا نام میرا غلام اس وقت تک نہیں لے سکتا جب تک میں نہ چاہتا یہ کون کہہ رہے ہیں سردار ولی کہہ رہے ہیں تو جن پر فیضان ہوگا وہ نام لے سکیں گے جن پر نہیں ہوگا وہ نہیں لے سکیں گے تو جن پر فیضان ہوا ہے میں دیکھ لوں ایک بار بولے یا غوث المدد ایک بند اور پڑھتا ہوں بہت خوبصورت یقین نہیں آتا ہے تو سن کے دیکھ اختر رضا تاج و شریعہ اختر رضا کا گدا ہوں میں عظمت پہ ان کی جان و جگر سے فدا ہوں میں عظمت ایسا لگ رہا ہے منہ ہی نہیں زبان ہے نہیں دوسرے جگہ بولنے کو بہت بولتے ہو اگر نہیں بول پاؤ تو گھر چلے جاؤ تاج و شریعہ اختر رضا کا گدا ہوں میں تاج سد تاج لوٹا بولا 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 بغداد میں نے دیکھا نعرے تکبیر نعرے تکبیر نعرے رسالت اور میں نے سن مسئلہ کے اعلی حضرت خندان حسرت کی آگ میری بجھا بولا تیرا بولا بولا تیرا پورا مجمع ایک آواز میں بغداد میں عشق نبی کا جام پیلا بولا تیرا بولا بولا تیرا بولا بولا تیرا بغداد قدموں میں اپنے مجھ کو سلام بولا
स्टेज पर बैठे हैं और पॉइंट सेट पर बैठे हैं ये मेंबर शरीफ कहा जाता है, ये मेंबर नाथ है। जब भी आइए बशारा हो के आइए, कुर्ता पजामा पहन के आइए, स्टेज का वकार जो है वो बरकरार रहना चाहिए। कदमों में अपने मुझको सुलाओ बगदाद में। माशाल्लाह बहुत खूबसूरती से आपने पढ़ा और बगदाद वाले की याद में आप पढ़ रहे हैं, बगदाद वाले की मोहब्बत में पढ़ रहे हैं। मैं आखिरी बल की सूरत तैयार करता हूँ, बल्कि मक्ता पढ़ता हूँ। आज हाफिज फारूक साहब के वालदा का चहलुम है, इस मौके से ये प्रोग्राम किया गया। मैं एक दो शेर माँ के हवाले से तो पढ़ ही जाऊंगा, बगैर पढ़े तो मैं जा ही नहीं सकता हूँ, चाहे झारखंडी साहब गुस्सा क्यों न हो जाए। मैं मक्ता चलिए फिर कभी सुना दूंगा। मैं माँ वाला पढ़ दूँ, मक्ता पढ़ ले। मैं अंदली पे बागर सालत बना फिरूं, जोर से और जोर से। मैं अंदली पे बागर सालत बना फिरूं, हर दिल रुबा के दिल का मदिल बर बना फिरूं। शोहरत हमारी और बढ़ा, बोला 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 बगदाद मैंने देखा नहीं। कदमों में अपने मुझको सुला, बोला बोला बोला।